بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اپنے شہر میں آنے کا موقع دیا. آپ کا پیار ہے جو مجھے یہاں کھینچ لایا. میں سبھی کنٹیسٹنٹس کو شبھ کامنائیں دینا چاہتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ آپ بہترین سے بہترین پرفارم کریں. اور ساتھ ہی یہ بات بھی کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں کمپٹیشن کے انت میں جیتتا ایک ہی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ باقی جتنے بھی کنٹیسٹنٹس ہیں وہ اچھا نہیں گاتے یا اچھا پرفارم نہیں کرتے. سبھی کا اپنا اپنا زونر ہوتا ہے, سبھی کا اپنا اپنا سٹائل ہوتا ہے. تو جو یہاں سے جیت کے جائیں گے ان کے لیے شبھ کامنائیں, اور جو جیت کے نہیں جائیں گے ان کے لیے بھی شبھ کامنائیں.